اس کی جو تشخیص ہے وہ عموماً کلینکل ڈائگنوسس ہی ہے کہ جب بچہ اس سمٹمز کے ساتھ آتا ہے اور ماں سے ہسٹری لی جاتی ہے کہ پہلے کبھی بھی ایسی کیفیت بچے کے ساتھ نہیں ہوئی، تو ایک ہیلدی ایکٹیو بچے میں برونکیولائٹس کو مد نظر رکھا جاتا ہے۔ بچے کے سانس سے ویزنگ ساؤنڈز آ رہے ہوتے ہیں بہت زیادہ۔ بچے کا جب چیسٹ کا ایکس رے کروائیں تو وہ ہائپر انفلیٹڈ لنگز ہوتے ہیں، اس کا انٹیریور پوسٹیریور ڈایامیٹر بڑھ جاتا ہے۔ بچے کی سی بی سی کی رپورٹ عموماً نارمل ہوتی ہے، اور جو بچے کے وائرل ٹائٹر ہے اینٹی باڈیز وہ پازیٹیو ہوتے ہیں۔ وائرل سکریشنز بچے کے نیزل سکریشنز کا ٹیسٹ کیا جاتا ہے تو وہ عموماً وائرس کو ڈیٹیکٹ کر لیتی ہے، جس سے ڈائگنوسس کنفرم ہو جاتا ہے کہ یہ برونکیولائٹس ہے۔ اب اس کے ساتھ آپ نے اور کیا چیزوں کو مد نظر رکھنا ہے؟ عموماً برونکیولائٹس کی جو کیفیت ہے وہ استھما جیسی بھی ہوتی ہے کہ استھما میں بچے کے سانس کی رفتار تیز ہوتی ہے، اس کے ویزنگ ساؤنڈز ہوتے ہیں، اور یہ بار بار بچے کو الرجی کی علامات ہوتی ہیں۔ جب والدین سے یہ ہسٹری لی جاتی ہے تو وہ بتا دیتے ہیں کہ بچے میرے کو استھما ہے، یا اس کو بار بار سانس کی الرجی کی علامات ہوتی ہیں۔ اس کے ساتھ بچے کو نمونیا ہو سکتا ہے، بچے کو نیمو تھوریکس ہو سکتا ہے، بچے کو ڈی ہائیڈریشن ہو سکتی ہے، بچے کو کارڈیک اریسٹ ہو سکتا ہے، اس کا ریسپیریٹری فیلئر ہو سکتا ہے، اور بچہ ایپنیا میں بھی جا سکتا ہے کہ وہ اپنا سانس روک لیتا ہے۔